الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون اور وہ لوگ جو زکوٰۃ ادا کریں اور آخرت پر یقین رکھیں. کل ہم نے نماز کے بارے میں تفصیلی گفتگو کی، اس کے بعد اگلا جو مضمون ہے وہ زکوٰۃ کے حوالے سے. اللہ تعالیٰ نے نماز اور زکوٰۃ ان دونوں فرائض کو اکثر مقامات پہ قرآن پاک میں اکٹھا ذکر فرمایا ہے. اس کی ایک خاص لاجک اور وجہ ہے، ایک خاص اس کی منطق ہے، اور وہ لاجک اور منطق یہ ہے کہ نماز اور زکوٰۃ یہ اسلام کے وہ بنیادی فرائض ہیں. ایک وہ فرض ہے جو انسان کے اعمال اور اس کے عقیدے اور رب سے تعلق کو مضبوط کرتا ہے، اور دوسرے کا تعلق اس سے ہے جو مسلمانوں کے معاشی نظام کو مضبوط کرتا ہے. تو لہذا اسلام مسلمانوں کے حالات بھی اچھے دیکھنا چاہتا ہے، مسلمانوں کو معاشی لحاظ سے بھی مضبوط دیکھنا چاہتا ہے. اسلام کا نظام معیشت دنیا کے بہترین نظاموں میں سے ایک بہترین نظام معیشت ہے، جس کے اندر ایک آدمی کا ایک روپے کا استحصال بھی اسلام برداشت نہیں کرتا. اگر سودی کاروباروں کو دیکھا جائے جنہیں اسلام نے حرام اور ناجائز قرار دیا ہے، تو اس کی ایک ہی بنیادی وجہ ہم بناتے ہیں، جس بنیاد پہ ہم اس کام کو حرام کہتے ہیں، ناجائز کہتے ہیں، وہ یہ ہے کہ اس کے اندر ایک شخص کا استحصال ہو رہا ہے، اس بنیاد پہ یہ کاروبار حرام ہے. جس اسلام کے اندر ایک اس کے ماننے والے پیروکار مسلمان کے ایک روپے کی اتنی عزت اور قدر ہو کہ اس کا ایک روپیہ بھی کسی لحاظ سے کسی کے پاس ناجائز طریقے سے نہ جائے، بتائیے اس اسلام کے نظام معیشت کی کیا شفافیت کمال ہوگی. اور اس شفافیت کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے نظام زکوٰۃ اور نظام اوقات صلات اور فریضہ صلات، اس کو اللہ تعالیٰ نے اکٹھے رکھا. نماز کو کہا گیا کہ یہ دین کی بنیاد ہے، اور زکوٰۃ کے بارے میں سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الزکاۃ کنترۃ الاسلام، زکوٰۃ اسلام کا خزانہ ہے. یہاں دیواریں مضبوط ہو رہی ہیں، بنیادیں مضبوط ہو رہی ہیں، اور یہاں پر مسلمانوں کا اسلام کا خزانہ مضبوط ہو رہا ہے. تو اس بنیاد پہ بھی مبصری نے لکھا کہ زکوٰۃ اور نماز کو باہمی اکٹھا کیا گیا. اب زکوٰۃ اسلامی معاشرے کے معاشی نظام کو کیسے مستحکم کرتی ہے؟ اللہ قرآن فرماتا ہے کہ لا یقوم دولت بین الاغنیاء منکم، ہم زکوٰۃ تم پر اس لیے فرض کرتے ہیں تاکہ دولت چند ہاتھوں میں نہ رہے، بلکہ سرکولیشن آف ویلتھ، جو آج کے ماہرین نان مسلم اکنامکس جتنے بھی ہیں وہ آج یہ بتا رہے ہیں کہ دولت کا ارتکاز یہ بڑا میٹر کرتا ہے آپ کی معیشت کے اندر، اور اگر دولت کی سرکولیشن ہوتی رہے اور چند ہاتھوں میں وہ محدود نہ رہے تو اوسطاً ایوریج وہ ملک اور قوم ان کی حالت اچھی اور بہتر ہوتی ہے.
اب اسلام نے کتنا واضح نظریہ دیا، فرمایا بھائی جس کے پاس اتنی دولت کے بعد اب آگے دولت آئے اس پر غریبوں کا حق ہے، اتنی دولت جس پہ زکات فرض ہوتی ہے، کہا جناب تم نے ایک سال اس کو استعمال کرنا ہے، تم نے استعمال کیا اتنی دولت آئی، اب یہ تم پہ تمہارے پاس اضافی ہے، اب اس پر تمہارا اتنے پرسنٹ حصہ اور حق نہیں ہے، یہ اتنے پرسنٹ جو ہے یہ اللہ کا حق ہے۔ اب زکات اللہ تو نہیں لیتا، نہ اس کو اللہ کو زکات کی ضرورت ہے، اب وہ لیکن اللہ فرماتا ہے کہ مجھے دو، لیتا وہ خود ہے۔ قرآن کی آیت مبارکہ کیا ہے، مَن يُقِلُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، کون ہے جو اللہ کو قرض دے، کون ہے جو تم میں سے اللہ کو قرض حسنہ دے، قرض حسن، اب اندازہ کیجیے اللہ کو کیا قرض کی ضرورت ہے، اللہ تو قرض حسنہ لینے سے پاک ہے، لیکن قرآن میں فرما رہا ہے مَن يُقِرْضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسن عطا فرمائے، قرض حسن دے، زکات کی صورت میں، خیرات کی صورت میں، عطیات کی صورت میں، قرض حسن، فرمایا تم دو گے لوگوں کو، جائے گا مستحقوں کے پاس، جائے گا فقراء کے پاس، جائے گا مساکین کے پاس، جائے گا مسافروں کے پاس، جائے گا فی سبیل اللہ چلنے والے لوگوں کے پاس، لیکن حقیقت میں وہ تم انہیں نہیں دے رہے ہو، تم حقیقت میں اللہ کے ہاں یہ سب کچھ جمع کروا رہے ہو۔ یا بندوں کی وہ خدمت بظاہر آپ کو نظر آ رہی ہے، ظاہری طور پہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے فلاں شخص کو یہ پیسے دیے، لیکن حقیقت میں وہ آپ نے اپنے رب کو لوٹائے ہیں۔ رب قرآن میں واضح لفظوں میں فرما رہا ہوا مَن يُقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا۔ تو اب اسلام کا نظام زکات یہ ہماری معیشت کو مضبوط کرتا ہے، اسی لیے اسلام نے مسلمان پر کوئی ٹیکس نہیں رکھا، مسلمان پر ٹیکس نہیں لگتا، مسلمان پر ٹیکس نہیں ہوتا، مسلمان پر زکات ہوتی ہے، ٹیکس نان مسلم پہ ہوتا ہے، وہ نان مسلم جو اسلامی ریاست میں رہتے ہیں جنہیں ذمی کہا جاتا ہے عربی زبان کے اندر یا شریعت مطہرہ کی زبان کے اندر انہیں ذمی کہتے ہیں، یعنی ان کی ٹوٹل جو پروٹیکشن ہے وہ ریاست اسلامیہ کی ذمہ داری ہے، اس میں عیسائی، یہودی، ہندو، سکھ، بدھ مت، جتنے یہ نان مسلم جتنے بھی ہیں، جتنے بھی نان مسلم سیکٹیرینس ہیں وہ سارے اس میں آتے ہیں، ان سے ٹیکس لیتی ہے ریاست، کیونکہ ان کے ہاں زکوٰۃ کا تصور نہیں ہے، اور یہ زکوٰۃ اسلام کا حسن ہے، تو مسلمان سے زکوٰۃ کلیکشن، نان مسلم سے ٹیکس کی کلیکشن، یہ ہوتا ہے ریاست اسلامیہ کا اصول، لیکن ہمارے ہاں ابھی تک یہ نظام متعارف نہیں ہو سکا، ہمارے ہاں یہاں پہ یا ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ ہم اقلیت ہیں اور دوسرے لوگ جو نان مسلم ہیں وہ اکثریت میں ہیں، تو ٹیکس لگا تھا سب پہ لگا دیا، حالانکہ اکثریت میں مسلمان ہیں یہاں اس ملک میں، اور یہ ملک بھی اسلام کے نام پہ حاصل کیا گیا ہے، تو یہاں پہ ٹیکس نہیں، یہاں پہ زکوٰۃ کا منظم انتظام ہونا چاہیے، اور نان مسلموں سے ٹیکس لے ریاست اس کی ذمہ داری ہے۔ اب اس ٹیکس کی وجہ سے ہمارے یہاں جو ریٹ آف پاورٹی ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، شرح غربت بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ بیچارہ غریب بھی پس رہا ہے اتنا ہی جتنا امیر وہ چیز کے پیسے دے رہا ہے، اب کہاں ایک بیچارہ 200 روپیہ کمانے والا، اور کہاں 2 لاکھ کمانے والا، کہاں 2000 پر ڈے کمانے والا، دونوں تینوں میں فرق ہے، لیکن جب وہ ٹیکس دیتا ہے 200 روپے والا بھی اتنا ہی ٹیکس دیتا ہے جتنا 2 لاکھ والا دیتا ہے، اتنا ہی 2000 والا دیتا ہے۔ آپ بازار میں گئے، آپ نے کوئی چیز خریدی کھانے پینے کی، تو برابر آپ ٹیکس پے کرتے ہیں، غریب بھی، امیر بھی، چھوٹا بھی، بڑا بھی، برابر ٹیکس، تو
تو بنیادی طور پر یہ بھی اسلام کے خلاف ہے، اس پر بھی ریاست کو سوچنا چاہیے، اور ہمارے جو نمائندگان ہیں اور خصوصاً ہماری اسلامی نظریاتی کونسل جس کو بنایا تو گیا ہے، مال بس نام ہی اس کا رہ گیا ہے، جس کی برتیاں سیاست کی بنیاد پہ ہوتی ہیں، اللہ کرے کبھی ایسا ہو کہ اسلامی نظریاتی کونسل خود فعال ہو جائے، اللہ کرے اللہ میں وہ دن کبھی دکھائے، تو اس کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ یہ پورا اس کا پروسیجر بنا کر ریاست کے سامنے رکھے۔ ظاہر ہے ہم ریاست کے متحد ہیں، ریاست کے خلاف تو ہم خروج نہیں کر سکتے، ریاست کے خلاف تو ہم نہیں اٹھ سکتے، کیونکہ یہ ریاست ہے اور ریاست کے آرڈر کو ماننا، اس کو اوبے کرنا، یہ ہمارے اوپر اسلام نے بھی لازمی کیا۔ بخاری شریف کے حدیث شریف میں پڑھ رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تمہارے اوپر حبشی النسل بھی کوئی حکمران مسلط کر دیا جائے تو جب وہ آ جائے تو اس کی اطاعت تم پہ ضروری ہے، اور اس کے خلاف تو نہیں کر سکتے کہ جناب ہم یہاں نکل پڑیں اور بندوق اٹھا لیں اور جناب زور بازو سے ہم نظام کو تیس نیس کر کے بدل دیں، یہ تو ہمارا اسلام ہمیں اجازت نہیں دیتا۔ یہی تھیوری تو طالبان کے ہیں، وہ کہتے ہیں جب کوئی نہ مانے نکل پڑو ویپنز لے کر اور تیس نیس کر دو ہر چیز کو اور اسلام نافذ کر دو، اسی کو تو اسلام نے منع کیا۔ تو اب ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ زکوٰۃ کا نظام متعارف کروائے کہ جس کے تحت کم از کم ہمارے پاکستان میں رہنے والے جو نادار اور غریب لوگ ہیں ان تک، اور خصوصاً جو سفید پوش طبقہ ہے، وہ بیچارہ نہ مانگ سکتا ہے نہ کچھ کھا سکتا ہے، وہ درمیان میں پس گیا، اور نقصان کیا ہوا، کچھ پیشہ ور بھکاری سامنے آئے، انہوں نے جناب پیسے بٹور لیے اور جو مستحق تھے وہ بیچارے رہ گئے اور وہ پستے ہی چلے گئے۔ اور میں آپ کو یہ بھی عرض کروں، زکوٰۃ کے دینے کے اصولوں میں سے ایک اصول میں اکثر یہ بیان کرتا ہوں اور یہ اس پہ پورا عمل ہونا چاہیے، اور اس کو آپ کو غور سے اس پر کام کرنا چاہیے۔ ہم آپ میں سے ہر مسلمان کو جو صاحب نصاب زکوٰۃ دیتا ہے، اور اس نے فرمایا زکوٰۃ کے محاسن میں سے ایک یہ بھی ہے کہ تم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تلاش کر کر کے لوگوں کو زکوٰۃ دو۔ ہم جان چلا لیتے ہیں، جناب یہ اسلام کا فرض ہے، فریضہ ہے آپ پر کہ آپ ڈھونڈیں سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں میں، سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں میں ڈھونڈیں، محنت کریں، کوشش کریں، پتہ چلوائیں کہ جناب میرے رشتہ داروں میں کون زکوٰۃ کا مستحق ہے۔ سب سے پہلے آپ کی زکوٰۃ کا مستحق آپ کا رشتہ دار، اس تک پہنچائیں۔ اس کے بعد دوسرا مرحلہ، اپنے محلے میں پڑوس میں دائیں بائیں دیکھیں، وہاں وہ سفید پوش ڈھونڈیں، اگر وہ ہے تو اسے دیکھیں، اگر وہاں کوئی نہیں ہے تو پھر آپ آگے بڑھیں۔ اور دوسری بڑی اہم بات، یہ آپ کے ذہن نشین بات رہنی چاہیے کہ جس کو آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں اگر وہ مستحق زکوٰۃ نہیں ہے اور آپ نے زکوٰۃ دے دی، آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوئی، یہ آپ کا فرض ہے، یا آپ نے پیش امام سے جا کے پوچھیں جی میں نے زکوٰۃ دینی ہے، وہ بندہ اس حوالے سے رہتا ہے، اس کے یہ ذرائع ہیں، یہ اس کے حالات ہیں، اگر آپ کا پیش امام آپ کو اجازت دیتا ہے کہ جناب یہ شخص واقعی آپ کی زکوٰۃ کا مستحق ہے تو پھر دے، وگرنہ آپ نے دے دی اور وہ مستحقین میں نہیں آتا، آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوئی، آپ پہ فرض ابھی باقی ہے۔ یہ بھی زکوٰۃ کے اندر بڑا اہم ایک بوڑھ عورت ہے، اور یہ بڑا ہمیں سوچ وچار کر کے یہ فیصلہ کرنا چاہیے۔ اور ہمارے یہاں لوگ عام طور پر یہ جو مانگنے والے ہوتے ہیں ان کو جناب زکوٰۃ ایسے پکڑا دیتے ہیں، نہیں ایسے ہی زکوٰۃ ادا ہو، ان کے جناب پیچھے پتہ نہیں کتنے کتنے ان کی پراپرٹیاں ہوتے ہیں، یہ تو جناب پیشہ ور ہوتے ہیں، اور آپ نے اپنے دن جان چھڑانے کے لیے اچھا یار یہ میرا زکوٰۃ ادھر ہی دے دو، آپ چلے گئے، زکوٰۃ ادا نہیں ہوگا۔
جو ان کا مزاج اور طریقہ ہوتا ہے، اللہ معاف کرے، ابھی میرا سلام آدھا ہوتا ہے بائیں طرف، آدھا میں نے سلام، میرا سلام ہی نہیں پھیرا ہوتا، اور میرے پیچھے نماز بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں، ابھی سلام ہی باقی ہوتا جناب، نماز چھوڑ کے جناب شروع، ایک مسجد کے آداب کے شدید خلاف ہے۔ اب میں اس وقت میں کیا کروں، اس وقت میں کیا اسے کہوں، میں تو ابھی سلام ہی پورا نہیں کیا، میں پھیرا ہی نماز سے ہی پورا باہر نہیں آیا۔ تو یہ پیشہ ور ان کو تیار کیا جاتا ہے باقاعدہ طور، 100 میں سے میرا خیال ہے شاید کوئی 2 ایسے ہوں یا 3 جو واقعی مستحق ہو، مگر نا ایسے لوگوں کو بھی اس پہ فقہ نے بڑی سختی فرمائی ہے کہ ان کو زکات دیتے ہوئے آپ کو معلوم نہیں ہوتا، ہاں ان کو آپ خیرات دے دیں، خیرات دے دیں آپ، ویسے ہی جو آپ خیرات کو کوئی بھی دے سکتا ہے، وہ تو ٹھیک ہے اللہ کے یہاں قابل قبول ہوگی، ظاہر ہے وہ اگر اچھے کے اچھے حالات میں ہیں تو آپ نے اس نظریے کی بنیاد پہ دے دیا تو خیرات دے، لیکن زکات ایسے ادا نہیں ہوگی۔ یہ اسلام کا حسن ہے زکات کی ادائیگی کے حوالے سے، اور میں جتنے مسائل پڑھ رہا تھا سب سے زیادہ سینسیٹیو جو ایشو ہے اسلام کے اندر یہ ان چیزوں میں وہ زکات کا ہے، اس کے اندر بڑی چھان بین کی ضرورت ہوتی ہے، تحقیق کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے میں نے پورا ٹاپک آج یہ رکھا۔ اگر فرمایا گیا وہ بالآخرت یوقنون، اور یہی وہ لوگ ہیں جو آخرت پر یقین رکھنے والے ہیں، اولئک علی ھدی من ربہم، یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں، وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں نمازی بنائے، جو صاحب نصاب ہیں انہیں زکوٰۃ دینے والا بنائے، اور زکوٰۃ کے جو لوازمات میں نے بیان کیے اس پر ہمیں جمع حق کا عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔